إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تمام طرح کی تعریفیں اس اللہ حد و ذل کے لیے لائق و ذبح ہے جو تمام جہان کو بنانے والا اس کو پالنے والا ہے. درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمدللہ رمضان کا مہینہ شروع ہو چکا ہے اور یہ اللہ کی طرف سے مسلمان مومنوں کے لیے تحفہ ہے، اور اللہ نے اس مہینے کے اندر تمام طرح کی برکتیں، رحمتیں، فضیلتیں اللہ اس میں نزول کرتا ہے، اور ایک ایک نیکی کو کئی کوئی گناہ بڑھا کر اس کا فائدہ ہم کو عطا کرتا ہے. اور اس مہینے کے تعلق سے ہم دیکھیں کئی فضائل، اس کی اہمیت تو واضح ہے، قرآن سے بھی واضح ہے اور حدیثوں سے بھی واضح ہے، اور اس کے فضائل بھی بہت زیادہ ہیں اور اس کے مسائل بھی بہت کچھ ہیں. تو اس مہینے کے گزرنے سے پہلے اس کے مسائل اور اس کے فضائل کو ہم جان لیں تاکہ اس مہینے کا ہم پوری طرح سے فائدہ اٹھا سکیں، ہمارے عمل میں پختگی آ سکے، تاکہ اس کی اہمیت ہمیں معلوم ہو جائے، اس کی فضیلت ہم کو معلوم ہو جائے، تو پھر عمل کرنے کا ایک جذبہ بڑھ جاتا ہے کہ ہاں اس کا اتنا فائدہ ہے. جسے کسی کو بتا دیا جائے کہ بھائی قرآن پڑھنے کے ہر روپے 10 نیکی اس کو ملتی ہے، تو پھر کیا کہے گا کہ وہ اس سے جوش سے پڑھے گا، ارے جتنا میں پڑھوں گا اتنی مجھ کو نیکیاں ملے گی. تو فضیلت معلوم ہو جاتی ہے تو اس چیز کے بارے میں تو اس کے وہ زیادہ کرتا ہے، توجہ دیتا ہے. تو رمضان کے مسائل بھی اس کے تعلق سے معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام نے جو بھی فرض عبادت ہم پر فرض کی ہے تو اس کے تعلق سے ہم کو اس کے مسائل بھی معلوم ہونا چاہیے. اگر مسائل معلوم نہیں ہوں گے تو پھر کیا ہوگا کہ شک شبہ میں عبادت ہوتی ہے. اگر ایک مسلمان نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے، اس کو معلوم نہیں مسائل کہ اس کی رکعت ایک چھوٹ گئی یا بھول گیا، اب اس کو کیا کرنا ہے، سجدہ سہو کیسے کرنا ہے نہیں معلوم ہوگا، تو شک صبح میں اب نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی، صبح اٹھ کے میں گیا فجر کے اندر لیکن اب اس میں یہ غلطی ہو گئی. تو اس کو مسائل میں معلوم ہونا چاہیے، جو ضروری مسائل جو فرض کیے گئے ان کے کم سے کم مسائل اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ سجدہ سہو کرنے سے نماز صحیح ہو جاتی ہے. یا روزے کے تعلق سے ہم دیکھیں تو روزے کے مسائل بھی معلوم ہونے چاہیے کہ ایک مسلمان جب روزہ رکھتا ہے، اتنی محنت کرتا ہے، اتنی پور راتوں کو اٹھتا ہے، دن بھر بھوکا رہتا ہے، پیاسا رہتا ہے، تو اس کے تعلق سے اس کے مسائل معلوم ہونا ضروری ہے تاکہ اس کو معلوم پڑے غلطی سے کچھ نے کھا لیا، اب اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ غلطی سے کھانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا کس وجہ سے روزہ ٹوٹتا ہے، کس وجہ سے روزے کو نقصان ہوتا ہے، یہ تمام چیزیں سب اس کو معلوم ہوتی تو وہ اس سے فائدہ اٹھاتا ہے، اور اس کو معلوم ہوتا ہے کہ ہاں اس سے کچھ نہیں ہوتا تو اس کے اندر شک شبہ نہیں رہتا ہے، شک سے وہ پاک ہو جاتا ہے. تو یہ ہے کہ شریعت یہ چاہتی ہے کہ ایک مسلمان شک شبہ سے پاک ہو اور اپنی عبادت کے اندر یقین کے ساتھ عبادت کرے کہ جب وہ اپنے رب کے سامنے کھڑا ہے تو اس کی عبادت یقیناً قبول کرنے والا ہے، وہ چاہے جیسی عبادت کرتا ہے تو اس کو اگر میں شک ہوگا تو وہ اس کی عبادت، شک کی عبادت اللہ قبول نہیں کرتا کیونکہ اس کو ہی یقین نہیں. تو یقین اگر اس کو ہوتا ہے تو یہ مسائل جاننے سے اس کے اندر پختگی آ جاتی ہے. اور رمضان مہینے کی بڑی اہمیت ہے اور اس کی فضیلتیں ہیں، یہ فضیلتیں ہمیں معلوم ہوں گی انشاءاللہ تو ہر سال کی طرح یہ مہینہ ہمارا نہیں گزرے گا، کیونکہ رمضان تو ہر سال ہی آتا ہے. کسی کی زندگی کے اندر 20 سال عمر ہو گئی تو اس کی جب سے بالغ ہوا تو 10 سال سے رمضان آ رہا ہے، کسی کی عمر 50 سال ہے تو 40 سال سے اس کے پاس رمضان آ رہا ہے. تو رمضان تو آتا ہے لیکن اگر اس کے بارے میں اس کی فضیلتیں، اس کی اہمیتیں، اس کے مسائل معلوم نہیں ہوتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ صرف ایک رسمی طور پر رہ جاتا ہے کہ بھائی ایک رسم تھی، جیسے کچھ ہوتی ہے نا، ایک کسٹمری چیز ہوتی ہے، رسم آتی ہے، ایک سیزن آیا ہم نے مہینے 15 دن ہمارا کام کیا اور سیزن چلی گئی، تو اس طرح سے ہو جاتا ہے اگر اس کی فضیلت اس کو معلوم نہیں ہو تو. لیکن اگر ہم دیکھیں تو اکثر آج کا معاشرہ مسلمان اس کے تعلق سے اکثر جو ہے اس کی فضیلت اور اس کی اہمیت سے جو ہے غفلت میں ہیں، ان کو معلوم بھی نہیں ہوتا ہے.
اور اکثر کا حال ہم دیکھتے ہیں تو ان کا کیا ہے کہ رسم صرف یہ رمضان آتا ہے سمجھتے ہیں رمضان آ گیا رسم آ گئی اب کیا کرنا ہے اب ہم کو کیا کرنا ہے کہ پانچ وقت کی نماز پڑھنا ہے روزے رکھنا ہے سحری افطار کرنا ہے اور کیا کرنا ہے کہ یہ رسم بناتے ہیں تو ان کے لیے شروع سے یہ ہوتا ہے وہ جیسے ہی چاند دکھتا ہے تو مسجد کی طرف دوڑتے ہیں تراویح کے لیے وہ بھاگتے ہیں حالانکہ وہ اس سے پہلے پانچ نماز پڑھی نہیں رہے تھے وہ صبح سے انہوں نے فجر کی نماز پڑھی نہیں جس دن چاند دکھا جوہر نہیں پڑھی عصر نہیں پڑھی مغرب انہوں نے ادا نہیں کی اور عشاء میں پہنچ جاتے ہیں تراویح پڑھنا تراویح نفل ہے اب بتائیے اگر فرض وہ چھوڑ کر آ گیا تو اس کے بعد میں اس کی نفل کیسے قبول ہوگی تو اکثر لوگ غفلت میں ہیں اس کے تعلق سے اور مہینہ یہ آتا ہے تو شروع شروع میں جوش میں تین چار پانچ دن وہ کنٹینیو مسجد میں جاتے ہیں اس کے بعد میں کیا ہوتا ہے دھیرے دھیرے ایک صف کم دو صف کم تین صف کم اور پھر جو ہے باقی وہی لوگ رہ جاتے ہیں جو واقعی جو اس کی اہمیت و فضیلت کو اس کو سمجھتے ہیں اور باقی کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کپڑوں میں لگ جاتے ہیں بھائی کپڑے کہاں سے لینا ہے جوتے کہاں سے لینا ہے عید آ رہی ہے یہ کرنا ہے فلاں کرنا ہے تو سب اس کے اندر لگ جاتا ہے تو گویا یہ سیزن ہے سیزنل ہو گیا کہ رمضان آتا ہے تو سیزن ہے ایک سیزن آئی اور بات ختم ہو گئی تو ایسا اس کا معاملہ ہوتا ہے تو اکثر یہی ہوتا ہے لیکن سب نہیں لیکن اکثریت کا حال ہم دیکھتے تو یہی ہم کو معلوم پڑتا ہے باقی کچھ لوگ جو اس کو جانتے ہیں تو واقعی میں اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں تو اس کی جو ہے پرہیز اس کو جو ہم کو معلوم ہوگی اس کے فضائل اگر ہم کو پتہ ہوں گے تو پھر جو ہے ہم ایک تقویٰ گزار اور پرہیزگاری زندگی اور ایک پرہیزگار زندگی ہے اور کچھ نہ کچھ اس سے ہم سیکھیں گے اس مہینے سے تو جیسے ہی رمضان آتا ہے تو عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے ذہن میں کیا آتا ہے اگر مرد ہے تو وہ کیا سوچتا ہے کہ بھائی اب رمضان آ گیا تو خرچے بڑھ گئے کیوں کھانے کا خرچہ بڑھ گیا ایکسٹرا ایک وقت کا کھانا اور بڑھ گیا اور اس کے اندر مختلف ڈشز لانا پڑیں گی مختلف اس کے اندر فروٹ لانا پڑیں گے تو اور اس کے دماغ میں آتا اب مجھے زیادہ کمانا پڑے گا رمضان آ گیا اب مجھے اوور ٹائم کر کے کمانا پڑے گا جبکہ ہونا کیا چاہیے کہ رمضان آ گیا تو اب مجھے کام سے تھوڑی سی فراغت حاصل کر کے عبادت کرنی چاہیے لیکن اب وہ کام کی طرف بڑھتا ہے کیوں کیونکہ اس کے بعد عید آنے والی ہے اس کے اندر بچوں کے کپڑے لانا ہے بیوی کے کپڑے لانا ہے ان کے جوتے لانا ہے ان کے ساری چیزوں کے اندر وہ لگ جاتا ہے جیسے ہی رمضان آتا ہے وہ ٹینشن میں آ جاتا ہے اب میرے پاس خرچہ آ گیا تو گویا کہ اب وہ اس کی اہمیت کو نہیں سمجھتے تو اس لیے وہ اس سے وہ ٹینشن میں آ جاتے ہیں عورتوں کے ذہن میں کیا ہو جاتا ہے عورتیں کیا سوچتی ہیں اس کے تعلق سے کہ عورتوں کو یہ نہیں وہ یہ سوچتی ہیں کہ بس اب کیا ہے عید آنے والی ہے مہمان آئیں گے ان کو کھانے کھلانے ہیں سوئیں بنانا ہے یہ سب چیزیں کرنا ہے اب جو گھر کو کلر کرنا پڑے گا نئے پردے لگانے پڑیں گے بیڈ شیٹ نہیں لاؤ سوفہ کور نہیں لاؤ ان کے ذہن میں یہ چیز آتی ہے رمضان کے تعلق سے کہ یہ سب ان کو کرنا ہے اور وہ کپڑے کے اندر لگ جاتی ہیں کہ نئے کپڑے لانا ہے بچوں کے لانا ہے ہمارے لانا ہے اور وہی باتیں ہوتی ہیں اگر وہ فون لگاتی ہے اس کی بہن کو فون لگا رہی ہے اس کے رشتے دار کو فون لگا رہی ہے اڑوسی پڑوسی عورتیں بات کر رہی ہیں تو کیا کر رہی ہیں وہ یہ فون پوچھ رہی ہیں کہ تم نے فلاں کہاں سے لیا تھا وہ مجھے بھی لینا ہے وہ دکان پر اچھا مل رہا ہے وہاں پر اچھا مل رہا ہے تو گویا پورا مہینہ جو اتنا بہترین مہینہ جس کے تعلق سے جو ہے اس کی ایک رات کی فضیلت کے بارے میں اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ ہزار مہینوں سے بہتر ایک رات اس کے اندر ہے اگر کوئی اس کو پا لے تو اتنا ثواب اس کو ملتا کہ ایک آدمی مسلسل بنا پلک جھپکائے 83 سال 4 مہینے عبادت کرتا ہو ایک رات پا لے تو اس کو ثواب ملتا ہے تو ایسے فضیلت والے مہینوں کو چھوڑ کر ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر کا حال یہی ہوتا ہے کہ وہ جوتے کپڑے اور ان چیزوں کے اندر جو ہے لگے رہتے ہیں تو رمضان جیسے جیسے جائے گا تو ویسے ویسے لوگ اس عبادتوں سے دور ہوتے جاتے ہیں اور ویسے ویسے وہ دنیا کی طرف بڑھتے جاتے ہیں یعنی وہ کپڑے کے معاملات کھانے پینے کی چیزیں ان کے معاملات میں شامل ہو جاتے ہیں اس کے اندر عام بھی اور خاص بھی ایسا نہیں کہ صرف عام ہی عام لوگ ٹھیک ہے اس پاس علم نہیں ہے لیکن خاص کا بھی یہی معاملہ ہو جاتا ہے وہ بھی اس میں لگ جاتے ہیں کہ فلاں یہ کیا کرنا ہے یہ کرنا ہے اسی محفل سجایا جائے وہاں سے اتنا آ جائے گا اتنا وہ سب معاملے سارے اسی اس کے اندر ہوتے ہیں جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ جیسے ہی رمضان آتا تھا تو وہ کمر بستہ ہو جاتے تھے تیار ہو جاتے تھے کہ اب یہ مہینہ آنے والا ہے تو اس کی تیاری وہ کئی دنوں سے پہلے سے کرنے لگ جاتے اس کو سسٹم جماتے تھے کہ اب عبادتیں کرنا پڑے گی تو اب ہم کو کیا کرنا پڑے گا اب ہم کو جو ہے زیادہ سے زیادہ وقت اس کے لیے نکالنا پڑے گا اور صحابہ کا بھی ایسا ہی معاملہ تھا وہ بھی کرتے تو گویا یہ ایک مہینہ آتا ہے تو ہم کو اس کی تیاری کرنی چاہیے جس طرح ہم دیکھتے ہیں تو ایک مہینے کی بات ہے ایک آدمی ایک دن کے لیے شادی میں جاتا ہے اس کے بھائی کے لڑکے کی شادی ہے اس کے سسٹر کے یہاں پر شادی کسی قریبی رشتے دار کے یہاں شادی ہے تو آپ دیکھیں کہ وہ اس کی تیاری کب سے کرتے ہیں 15 دن سے اس کی تیاری چل رہی ہے کیوں جانا تو صرف 4 گھنٹے کے لیے نکاح ہے ولیمہ ہے اور کھا کر آنا ہے اس کے لیے وہ 15 دن سے تیاری کرتے ہیں لیکن ایک اتنا بہترین
مہینہ یہ آ رہا ہے وہ اس کی تیاری ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی نہیں، بلکہ کئی آدمی تو وہ سوچتے ہیں کہ افسوس کی بات ہے، کہیں ایسے لوگ ملتے ہیں کہ رمضان شروع ہو گیا تو ان کے چہروں پہ ہوائیں اڑنے لگ جاتی ہیں. کیوں؟ کیونکہ اب ان کو جانا پڑے گا، کیونکہ سارے گھر بھائی جاتے ہیں، چار بھائی یا تین بھائی نماز پڑھنے جاتے ہیں، میں نہیں جاؤں گا، اڑوسی پڑوسی کہیں گے تو اتنا بیوقوف آدمی کیسا ہے، بدبخت آدمی ہے، تیرے تین بھائی تو مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں تو نہیں جاتا، تو وہ بیچارے کو مجبوری میں جانا پڑتا ہے، اس کے لیے کوئی اہمیت نہیں ہے لیکن اس کو جانا پڑتا ہے، تو ان کو بڑا افسوس ہوتا ہے، ارے رمضان آ گیا اب مجھے جو ہے زبردستی جانا پڑے گا. تو یہ معاملات ہم اس کے اندر دیکھتے ہیں. لیکن صحابہ کے تعلق سے ہم دیکھیں تو صحابہ روزوں کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، قرآن کی تلاوت کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، اور اللہ کا ذکر اور اعتکاف کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. کئی صحابہ کے تعلق سے آتا مہینوں مہینوں، ایک ایک مہینہ پورا اعتکاف میں، یعنی کام دھندا سب بند کر کے صرف مسجد میں جا کر اعتکاف میں اللہ کے ذکر کے اندر، نمازوں کے اندر، اس کے اندر مشغول ہو جاتے ہیں. اس صحابیات کا بھی یہی معاملہ تھا، صحابیات بھی اسی طرح سے کیا کرتی تھی. تو صحابیہ کی زندگی بھی دیکھیں تو وہ کئی صحابیہ جو ہے اعتکاف میں بیٹھا کرتی تھی، اور اسی طرح جو ہے روزے اور اذکار اور ذکر، ان سب تمام کاموں وہ کیا کرتی تھی. تو وہ کیا کرتے ہیں کہ ہم جیسے ہی رمضان آتا ہے تو ہمارا معاملہ ہم دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ ہم دنیا کی تیاری کرتے ہیں، اور ہم صحابہ اور صحابیات کی زندگی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھتے ہیں تو وہاں پر کیا تھا، وہ آخرت کی تیاری کرتے تھے. اسی رمضان آتا تو وہ کیا کرتے کہ اب آخرت کے اندر ہم کو اجر ثواب یہاں سے اکٹھا کر کے لے جانا ہے تاکہ ہم وہاں پر جا کر وہ کیش کر سکیں، ہم جا کر وہاں پر اس سے فائدہ اٹھا سکیں. لیکن ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ ہمارا معاملہ ایسا ہے کہ صرف دنیا کی ہم تیاری کرتے ہیں، آخرت کی کوئی اس میں تیاری نہیں ہوتی ہے. تو یہ ایک زبردست مہینہ آ رہا ہے اور آ چکا ہے، اور ذہن میں یہی بات آتی ہے، اور زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی کچھ تھوڑا کچھ جانتا بھی ہے اس کے بارے میں، تو نماز بھی پڑھتا ہے، روزے بھی رکھتا ہے، اور تراویح بھی پڑھتا ہے، نفل پہ عمل بھی کرتا ہے، لیکن اس کے ساتھ میں کیا ہے، وہ کھانے پینے کا معاملہ اس کو لگتا ہے. تو وہ صبح سے ہی سحری کی نہیں، وہ شام کی اس کو فکر ہوتی ہے افطار کا کیا کرنا ہے، وہ صبح سے لگ جاتا ہے کہاں سے لانا ہے، یہ فروٹ کہاں سے لائیں گے، تربوز وہاں پر اچھا نکلتا ہے، اب پورا اتنی گرمی کے اندر اتنا دور صرف تربوز لینے چلا جاتا ہے، کیوں، افطار کرنا ہے اس کو، اس میں مختلف ڈشز بنانا ہے، وہاں سموسے اچھے ملتے ہیں، وہاں پھل اچھا ملتا ہے، وہاں سے لایا جائے، اور اس کے اندر وہ لگ جاتے ہیں. تو یہ کیا ہے، صرف یہ سمجھتے ہیں کہ کھانا اب ہونا تو ہی چاہیے کہ رمضان کا مہینہ آیا تو آدمی کا وزن گھٹنا چاہیے، کہ آدمی 50-60 کلو کا تھا تو بھائی اب رمضان آئے، ایک مہینے بھوکا رہا تو اس کا وزن 55 کلو ہو گیا، 50 کلو ہو گیا، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، بلکہ رمضان آتے ہیں تو 50 کلو کا آدمی 60 کلو کا، 55 کلو کا ہو جاتا ہے. کیوں؟ اتنا کھا لیتا ہے، اتنا کھاتا ہے سحری میں، اتنا کھاتا ہے، کئی لوگ اتنے کھا لیتے ہیں کہ سحری کے اندر کہ وہ جو فجر میں آتے ہیں وہیں سے ڈکار شروع ہو جاتی ہے، اتنا وہ کھا لیتے ہیں. تو کھانے پینے کا مہینہ نہیں ہے، کھانا تو وہی ہے، صرف کیا ہو گیا، کھانے کے جو بیچ کا وقفہ تھا اس کو طویل کر دیا گیا، لمبا کر دیا، باقی کھانا وہی ہے. آپ پہلے بھی صبح ایک کھانا کھاتے تھے اور شام کو ایک کھانا کھاتے تھے، تو اب کیا کیا گیا اس کے اندر کہ صرف اس کھانے کو صبح سے لے کر جو ہے رات کو کر دیا گیا، اور اس کھانے کو جو ہے مغرب میں کر دیا گیا، بلکہ کئی لوگ عشاء بعد کھاتے ہیں تو وہ آگے آ گیا. تو ایک چند گھنٹے کا اس میں ڈفرینس آیا ہے، صرف فرق آیا ہے، کھانا تو دو وقت کا ہی، لیکن کھانے کا معاملہ ایسا ہو جاتا ہے کہ سحری میں بھی خوب کھاتے ہیں، ایسا بھی کھانا یہ ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے، تمام اس کی وہ کرتے ہیں، اس کے بعد افطار کے اندر بھی کھاتے ہیں، افطار کے بعد کھانے کے بعد پھر مغرب نماز پڑھ کے پھر بھی کھانا، پھر عشاء کے تراویح پڑھنے کے بعد پھر بھی کھانا. تو کئی لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ تراویح تو رکھی گئی اسی لیے گئی تاکہ کہ ہم زیادہ کھا لیتے ہیں تو ایکسرسائز کی وجہ سے جو یہ کھانا ہضم ہو جائے. تو اس طرح کے لوگ اپنے اپنے انہوں نے ایسے بہانے بھی وہ رکھتے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر کسی کا وزن گھٹتا ہوگا، کسی کا وزن اس میں گھٹا ہو، بلکہ کئی لوگ تو اتنے وزندار ہوتے ہیں ان سے کہتے ہیں کہ بھائی کہ تم روزہ رکھ لو، تو بولے نہیں نہیں یار کچھ کمزوری آ جاتی ہے مجھے، تو بولے وزن کتنا ہے تمہارا، 1 کوئنٹل، بولے اتنا موٹا ہو رہا ہے، آدمی کہہ رہا کہ نہیں نہیں مجھے کیا کمزوری آ جاتی ہے. کئی لوگ ایسے آپ کو مل جائیں گے نہیں رکھتے روزہ، 1 کوئنٹل ہے لیکن روزہ نہیں رکھ رہا، بولے نہیں یار کچھ کمزوری آ جاتی ہے. تو کیا وہ کوئنٹل کے بجائے ٹن کا ہوگا تب روزہ رکھے گا؟ کب رکھے گا؟ تب بھی نہیں رکھتے روزہ. تو وزن اس سے گھٹتا نہیں بلکہ لوگوں کا بڑھ جاتا ہے، کیونکہ کھانے کا اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اتنا اہتمام ہوتا ہے کہ دکانیں سج جاتی ہیں اور جو ہے ایسے تمام معاملات اس کے اندر ہوتے ہیں.
और उसके बाद में और बाज़ार में भी बचा हुआ घर पर खा लिया, उसके बाद बाज़ार में भी जाते हैं, चलो आओ भाई, फ़ोन लगाया बुलाया और चलो कुछ खाएंगे पियेंगे, फिर मामला ही चलता है। तो ये गोया खाने पीने का महीना नहीं है, ये इबादत का महीना है। तो इतना कम आदमी खाएगा इतनी ज़्यादा वो इबादत कर सकता है, अगर वो ज़्यादा खा लेगा तो फिर वो इबादत नहीं कर सकता है। तो कम से कम जो है जितना है वो खा ले, क्योंकि और खाना उसने इसमें बढ़ा लिया, तो खाने पीने का महीना नहीं है। बल्कि जो है अब इसके बाद जो है वो बाज़ारों में निकल जाते हैं, अब होना ही चाहिए कि इबादतों में लगना चाहिए, लेकिन अब क्या हो रहा है कि तरावी पढ़ने के बाद आप देखिए पूरे बाज़ार भरे हैं, वो पूरे बाज़ार भरे हैं, वहाँ पर जो है कोई शिकंजी पीने जा रहा है, कोई कोल्ड ड्रिंक्स पीने जा रहा है, और रात को 12-1 बजे आकर फिर वो सोते हैं, इतना खा के सोया 2 घंटे से फ़र्क रहता है, फिर खाने के लिए तैयार हो जाता है, सिर मुठ के फिर खाना फिर से। तो गोया पूरा ऐसा लगता है कि बस खाने के लिए महीना आया है, इसे मामला इसमें देखें। जबकि होना तो ये चाहिए कि मुसलमान बाज़ारों में दिखना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर गैर मुस्लिम क्या सोचते हैं कि अरे मुसलमान तो नज़र आएंगे नहीं, अब क्यों बोले, इनका तो एक पवित्र महीना आ गया, अब तो ये इबादत में लग जाएंगे, अब तो बाज़ारों में दिखेंगे नहीं, लेकिन ये ऐसा लगता है कि वो ये तो बिल्कुल ही और ही ज़्यादा बाहर आ गए, बच्चे भी आ गए, औरतें भी आ गई, और सब मर्द खातिन सब बाज़ार में निकले हुए। जबकि होना क्या चाहिए, इसके उलट होना चाहिए कि वो नज़र ही नहीं आना चाहिए, उनको इबादत में लग जाना चाहिए। और अगर ये तो ये इस वजह से है कि रमज़ान को अक्सर ने और हम लोगों ने क्या किया, इसको रस्मी समझ लिया कि एक रस्म है, एक रस्म आई है उसको निभाना है। तो इस तरह के मामलात इसके अंदर होते हैं। पहले के वक्तों में ये हुआ करता था, कई जो है कि बुज़ुर्गों से मैंने बात की तो बताते थे कि रमज़ान का महीना आता था तो कई हम जहाँ पर काम करते थे तो गैर मुस्लिम उनके मालिक हुआ करते थे, उनकी दुकानों पर काम करते थे, तो जिस जिनके उनके मुसलमानों पर पैसे बाकी होते थे तो वो क्या करते थे कि रमज़ान में उनसे जाकर लिया करते थे। कब, अभी से 30-40 साल पहले, तो रमज़ान में वो फिर जाते थे, बोले अभी 2 महीने रमज़ान आने वाले, तो बोले अभी रमज़ान में दे देगा, क्यों पहले वो समझते थे, तो रमज़ान में उन पर जाता तो झूठ नहीं बोलता था वो यूँ भी नहीं कहता मेरे पास पैसे नहीं है, क्योंकि रमज़ान है, रमज़ान में झूठ बोलना गुनाह है। लेकिन आज के मामला तो हम देखें कि रमज़ान के अंदर भी यही मामला हो गया कि वो रमज़ान में भी नहीं देखता, तो आज इसे मामला आ गया। तो रमज़ान का मकसद ये है कि हम सारे बुरे काम छोड़ दें और पाकीज़गी इख्तियार करें और हर झूठ गीबत चुगली सब चीज़ों इज्तनाब करें, तो ये मामला हम उसके अंदर करें। ये इसके अंदर जो है ज़्यादा से ज़्यादा परहेज़गारी इख्तियार करें। जैसे रमज़ान में तो कई लोग होते हैं कि रमज़ान के अंदर रमज़ान, अब ये देखिए अब ऐसा मसला हो जाता है, जैसे गैर मुस्लिमों के अंदर हमारे यहाँ एक आता है सावन आता है, तो सावन होता है 1 महीने का, तो उसमें क्या करते हैं गैर मुस्लिम दाढ़ी नहीं बनवाते, तो ऐसा किसी हमारे यहाँ भी हो जाता है रमज़ान आ गया अब वो दाढ़ी छोड़ देते हैं, बोले 1 महीने तक दाढ़ी रहेगी और फिर ईद के दिन फिर वापस आ जाते हैं। तो ये इस रस्मन तो ये सब रस्मी हो रहा है, हम देखें इसको तंज करने की उसकी बात नहीं है, क्योंकि ये मामला ही ऐसा ही है हम देख रहे हैं। तो ये जो है इस तरह के मामले इसके अंदर होते हैं, तो अक्सर सब तो नहीं करते लेकिन अक्सर का मामला ऐसा होता है। और रमज़ानों के अंदर क्या कर रहे हैं, जहाँ उसको इबादत करनी चाहिए तो रात को क्या कर रहे हैं टाइम पास, वो कह रहे हैं क्रिकेट खेल रहे हैं, पूरे मोहल्ले वाले को भी सोने नहीं देते, गैर मुस्लिम के अगर वहाँ पर रहते हैं तो क्रिकेट खेल के उनको परेशान, सुबह जो है फजर से चालू हो जाते हैं और रात तक खेलते रहते हैं, और फिर उसके अंदर एक कद्र की रात आ गई तो फिर तो पूरी रात उनका ये मामला होता है। कद्र की रात वो तलाश करने के लिए इबादत करने के लिए उसमें क्रिकेट खेल रहे हैं, बच्चे घूम रहे हैं साइकिल के अंदर फुग्गे लगा के जा रहे हैं झंडे लगा के जा रहे हैं, तो ये मामला हमको मिलता है। तो इससे हमको मालूम पड़ता है गैर मुस्लिम तक परेशान, तो रमज़ान का मकसद नहीं जाना हमने, वो लोगों को जो जानते हैं उन्होंने लोगों तक मकसद उसका पहुंचाया नहीं कि रमज़ान का मकसद क्या है। तब रमज़ान के मकसद को हमको जानने की ज़रूरत है, और रमज़ान के मकसद के ताल्लुक से हम देखें तो कुरान में अल्लाह ने फरमाया सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 183 में अल्लाह फरमाता है कि ईमान वालो तुम पर रोज़े रखना फ़र्ज किया गया है जिस तरह से पिछले लोगों पर फ़र्ज किया गया था, यानी पिछले लोग यानी पिछली उम्मतों पर भी रोज़ा था, तो जैसा उन पर फ़र्ज था ऐसा तुम पर भी फ़र्ज किया गया है। क्यों क्यों किया गया है, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो, परहेजगारी इख्तियार करो, अल्लाह का डर इख्तियार करो, इसलिए तुमको फ़र्ज किया है। तो इसका मकसद क्या बताया गया कि ताकि तुम्हारे अंदर परहेजगारी आ जाए, मुत्तकी परहेजगार तुम हो जाओ, तकवा तुम्हारे अंदर आ जाए, अल्लाह से तुम डरने वाले बन जाओ, इबादत करने वाले बन जाओ। तो मकसद जो कुरान से हमको ये मालूम पड़ता है, और ये अल्लाह किससे खिताब कर रहा है, या अय्युहन्नास नहीं कहा यहाँ पर, या अय्युहल्लज़ीना यहाँ पर ये कहा मुसलमानों से मोमिनों से कहा, उनसे नहीं कहा कि तुम इख्तियार करो तुम मुझसे डरो, वहाँ जब बात आती वो अल्लाह ने वहाँ अलग
مسئلے پر ان کو کہا ہے، لیکن یہاں پر مسلمانوں سے خطاب کر کے کہا اللہ نے کہ مسلمان جو ایمان لائے ہو تو تم جو ہے تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں، تو تم کیا کرو؟ تقوی اختیار کرو، اللہ کا ڈر اختیار کرو۔ تو یہاں پر ایمان لانا جو دعویٰ کرتا ہے کہ ہاں میں مسلمان ہوں، میں مومن ہوں، اس سے یہاں پر کہا جا رہا ہے، اس سے یہاں پر کہا۔ تقوی کیا ہے؟ تقوی کا معنی جو ہوتا ہے جو ہے سمپل معنی تو یہ اللہ کا ڈر، تقوی یعنی اللہ کا ڈر، پاسو لحاظ رکھنا، کسی کا پاسو لحاظ رکھنا، یہ تقوی ہوتا ہے۔ اور تقوی جس کے اندر آ جاتا ہے تو ہر برے کام سے وہ ڈرتا ہے، کیونکہ اس کے دل میں آ جاتا ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ اور یہ کسی کے دل میں اگر بیٹھ جائے تو وہ گناہ کر ہی نہیں سکتا کہ اللہ اس کو دیکھ رہا ہے۔ جب بھی وہ برا کام کرتا ہے اس کو معلوم ہو، یقین ہو کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، تو کبھی وہ برے کام وہ نہیں کرے گا۔ اور عبادت کا مقصد بھی تقوی ہے، عبادت کوئی سی بھی عبادت ہوتی ہے، روزے کا مقصد، حج کا مقصد، شہادت دینے کا مقصد، زکوٰۃ کا مقصد، ان سب کا مقصد جو صرف اور صرف تقوی ہے۔ کیوں زکوٰۃ کیوں دیتا ہے؟ اللہ کا ڈر، اللہ نے فرض کیا 2.5% دینا ہے، تو وہ بھی حج پہ کیوں جاتا ہے اتنی مشقت اٹھا کے، لاکھوں روپے لگا کے؟ کیوں؟ اللہ کا ڈر۔ تو سب کا جو ہے مقصد، جتنی بھی عبادت ہیں سب کا مقصد تقوی ہے، یعنی اللہ کا ڈر ہے۔ تو ایک مہینہ اگر تقوی اختیار کوئی کرتا ہے، جو اس کی اہمیت کو سمجھتا ہے، فضیلت کو سمجھتا ہے، اور ایک مہینہ وہ تقوی اختیار کرتا ہے، یعنی کیا کرتا ہے کہ وہ 5 نمازیں اگر روز پڑھتا ہے تو 30 روزے وہ رکھتا ہے، تلاوت قرآن کرتا ہے، ہر برے کام سے رکتا ہے، تو یہ جو ہے ایسا ہونا چاہیے اس کے اندر کہ یہ سب چیزیں اس نے کی۔ کیا کیا اس نے؟ 5 بار وہ روز نماز پہ جا رہا ہے، 30 روزے اس نے رکھے، قرآن کی تلاوت کی، ایک پورا قرآن اس نے ایک ایک پارہ کر کے پورے پارے انہوں نے اس نے کر دیا، پورا قرآن اس نے پڑھ دیا۔ اور لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے، جیسے عید آتی ہے تو عید کے دن صبح جاؤ تو فجر میں آپ کو لوگ ملیں گے نہیں، کیونکہ اب آئی نہیں، کیونکہ اٹھے ہی نہیں، تو یہ معاملہ ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ ایسا ہے کہ عید کے دن ایسا کیا ہوا کہ 30 دن تک لوگ وہاں پر تھے، مسجدیں بھری ہوئی تھی اور سب لوگ تھے، لیکن اس کے بعد میں ہم دیکھتے ہیں کہ سب تلاوت قرآن سب کچھ تھا، لیکن اس کے بعد جیسے ہی عید کا چاند دکھتا ہے وہ سب کچھ لوگ غائب ہو جاتے ہیں، سارے لوگ اس میں سے غائب ہو جاتے ہیں۔ تو اب یہ اس کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ واقعی رسم تھی، ایک رسم تھی، ایک مہینے کی آ گئی، پوری ہو گئی رسم، اب بات ختم ہو گئی، تو اب اس کے بعد میں لوگ دکھتے نہیں۔ تو یہ گویا ایسا ہوتا ہے کہ رسمی، اگر کوئی ایسا کرتا ہے، واقعی ایسا کرتا ہے، تو پھر یعنی کہ اس کے لیے وہ رسم تھا، چاہے وہ پھر کتنا بھی اس نے کیا ہو، لیکن آخری میں جا کر اس نے سب ختم کر دیا، تو اس کے لیے رسم تھا۔ تو اس کا جو ہے، اگر یہ رسم نہیں ہے، اگر یہ رسم نہیں ہے تو پھر آگے بھی ایسا ہونا چاہیے کہ اب ٹھیک ہے رمضان تو چلا گیا، روزہ نہیں رہے گا، لیکن نمازیں تو رہیں گی، ذکر تو رہے گا، قرآن کی تلاوت تو رہے گی، اس کے لیے کوئی مخصوص مہینہ تو نہیں ہے۔ ہاں اس کے اندر ووٹ زیادہ اس کو کرنا چاہیے، لیکن اس کے بعد اس کو کنٹینیو تو کرنا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ اگر اس واقعی اس نے تقویٰ رکھا اور رسم نہیں تھی اس کے لیے، تو پھر آگے یہ ہونا چاہیے، نہیں تو پھر یہی ہوگا کہ وہ رسم تھی، اس کو خود کو سوچ لینا چاہیے کہ وہ اس کے بعد نہیں گیا، اس کے بعد تو یہ اس کے لیے رسم تھی۔ تو رمضان اس لیے دیا گیا تاکہ جو ہے ایک مسلمان اس چیز کو بار بار دہرائے، بار بار وہ نمازوں کو جائے، اس کو جو ہے نفل نمازیں پڑھنے کے لیے کہا گیا، قرآن کی تلاوت کرنے کے لیے اس کو کہا گیا، کیونکہ وہ کیا کرے کہ بار بار اس کو دہرائے۔ تو ایک آدمی ایک دن کے اندر 5 نمازیں پڑھنے جاتا ہے، تو یعنی مہینے کے اندر کتنی بار گیا وہ مسجد کے اندر؟ 150 بار وہ مسجد میں گیا، 150 بار مسجد میں گیا۔ تو ایک دن کی اگر فرض نماز لے لے، صرف فرض نماز وہ پڑھتا ہے، تو 17 رکعت نماز وہ پڑھ رہا ہے، 17 رکعت نماز پڑھتا ہے۔ اگر سنت کو شامل کر لیں اس کے اندر تو کتنی ہو گئی؟ 32 رکعت نماز وہ پڑھتا ہے۔ وہ تراویح کو شامل کر لیں اس کے اندر تو پھر 40 رکعت نماز روز پڑھتا ہے، 40 رکعت وہ نماز پڑھتا ہے، یعنی ایک دن میں اور پورے مہینے کا اگر ہم ٹوٹل لگائیں تو 960 نماز وہ پڑھتا ہے، تراویح ملا دیں تو 1200 نماز ہو جاتی ہے۔ اب 1200 بار اس نے جو عمل کیا، وہ 1200 بار کرنے کے بعد میں جیسے عید آتی ہے وہ سب نکل جاتا ہے، اس کے غائب ہو جاتا ہے۔ تو اب کون سا اس کو فارمولا بتایا جائے گا؟ بتائیے آپ کہ 1200 بار جس نے کیا ہو ایک مہینے کے اندر جو عمل، اور وہ ایک ہی دن میں چھوڑ دیتا ہے، تو واقعی بھی ہم کو اس سے لگتا ہے کہ یہ جو ہے رسمن ہے۔ اور یہ تو جو ہے معاملہ صرف فرض اور سنت کا ہے، اگر ہم دیکھیں جو حنفی مذہب میں، اس میں اگر دیکھیں تو اس کے اندر کتنی نمازیں اس کے اندر ہوتی ہے کہ
اگر ٹوٹل مہینے کی نماز ملائی جائے تو 2040 نماز 2040 بار وہ عمل کیا تو اس کے بعد غائب ہو جاتے ہیں. بتائیے آپ 2000 بار کرنے کے بعد میں بھی آدمی اس سے غفلت پہ چلاتا ہے. تو پھر عید آتی ہے, چاند دکھتا ہے, سب خود بھول جاتا ہے. اب چاند دیکھنے سے ایسا کیا ہوا, ایک چاند آیا تو مسجد بھرا گئی, ایک دوسرا چاند دکھا تو سارے لوگ غائب ہو گئے. تو چاند میں ایسا کیا ہے؟ تو پھر اگر ایسا ہی ہے تو پھر ہم کو تو دعا کرنی چاہیے ایسے کہ بھائی اللہ سے کہیں کہ اللہ ایسا چاند دکھائے مت کہ جس سے ایک چاند سے آتے ہیں لوگ دوسرے چاند سے غائب ہو جاتے ہیں. تو پھر یہی دعا کرنی پڑے گی, مجبوری میں کیا کرے کہ بھائی ایسا چاند دکھے ہی نہ کہ جس سے سارے لوگ چلے جائیں. تو ایسا معاملہ ہوتا ہے. تو روزہ تو رکھ رہے ہیں لیکن اور بھی کئی باتوں کا ہم اس میں دھیان رکھیں کہ بھائی فضیلت والا مہینہ ہے. تو چھوٹے چھوٹے اس میں گناہ کرتے ہیں تو بڑے شمار بھی ہوتے ہیں, کیونکہ فضیلت والے مہینے کے اندر اللہ کے رسول کئی حدیثوں میں ملتا ہے کہ اس کی فضیلتیں, اس کے فائدے, تو اگر وہ چھوڑیں گے تو پھر اس کے جو ہم کو اس کے عذاب بھی ہم کو ملتا ہے اور اس کے نقصان ہم کو زیادہ آتا ہے. تو روزے اگر رکھ رہے ہیں تو انسان اس کے اندر کرتے تو ہیں, اب اس نے جو ہے روزہ رکھ لیا اور اس کے بعد میں کیا ہے, وہ گالی اس نے چھوڑ دی, گالی نہیں بکتا. اور اس کے بعد کہتے بھی کئی لوگوں کو کہتے سنا ہوگا, کئی کو میرے بھی سنا, بولے روزہ ہے یہ تو بتا دیتا, میں یہ کر دیتا وہ کر دیتا. بتائیے آپ, مطلب وہ صرف روزے کے لیے, بولے عید بعد ملنا آپ کی, مطلب یہ مسئلے اس کے اندر ہو, یعنی ان کے اندر کوئی چیز آئی نہیں, استقامت نہیں آ رہی ہے. اتنا کچھ کرنے کے بعد میں بھی استقامت نہیں آ رہی ان کے پاس میں آ پاتی ہے. تو عید تک یہ رہتا ہے, اس کے بعد میں معاملے یہ ہو جاتے ہیں. تو اس سے جو ہے فات ان کو صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ہے صرف رسم ایک نبھائی گئی ہے اور اس کے اندر تبدیلی نہیں آتی ہے تو پھر یہی مانا جائے گا صرف ایک رسم تھی. تو یہ جو مہینہ دیا گیا ہے کس لیے دیا گیا ہے, جیسے آپ دیکھیں کہ آپ بچے جو ہے پینسل سے لکھتے ہیں کاپی کے اندر, تو کمپنی کیا کرتی ہے جو پینسل بنائی تو انہوں نے کیا کیا, پینسل کے ساتھ میں ایک ربڑ بھی ایجاد کیا. کیوں بھائی, کچھ غلطی ہو جائے تو تم اس سے مٹا لو, کچھ غلطی ہو جائے تو اس سے مٹا لو. لیکن اگر کوئی جان بوجھ کر غلطی کرنے کے لیے دیا گیا کیا کہ بھائی تم جان اس غلطی کرنا, غلط لکھنا اور اس سے مٹانا, اس لیے ربڑ ہے. ربڑ کس لیے؟ کہ بھائی غلطی سے ہو گیا, لکھنا کچھ چاہ رہا تھا کچھ غلط لکھا گیا تو اس سے مٹانا ہے, بلکہ یہ کہ نہیں غلط لکھوں گا اور پھر میں مٹاؤں گا. تو کیا ربڑ کا مقصد وہ تھا؟ ربڑ کا مقصد بھائی غلطی ہو جائے. تو یہاں پر ہم کو یہ دیا گیا ہے کہ مہینہ اس لیے دیا گیا ہے کہ ہم سے جو غلطیاں ہو گئی سال بھر کے اندر, جو کوتاہیاں ہو گئی ہے, تو یہ رمضان کا مہینہ آ گیا ہے, وہ یہ ربر آ گیا ہے, اریزر آ گیا ہے, تو ہمارے سب گناہوں کو ہم مٹا دیں, ہمارے گناہوں کو ہم دھو دیں, صاف کر دیں, اس سے مٹا لیں. یہ نہیں کہ پھر جو ہے صرف کہ بھائی غلطی کرے جائیں اور پھر مٹاتے جائیں, تو پھر یہ اس کا مقصد نہیں ہے. تو رمضان جو ہے مغفرت کا مہینہ ہے, لیکن یہ سال بھر جو گناہ ہم کرتے ہیں اور اگر اس کے بعد رمضان چلا گیا ہو پھر اگر اس کو ہم واپس گناہ میں ملوث ہو جاتے ہیں تو پھر یہ ہم نے اس کے مقصد کو نہیں پایا ہے. تو اس کو ہم کو چاہیے کہ ہم نہیں, تو ایسے ہوتا ہے لوگ کیا کرتے ہیں کہ دیکھیے اب لوگ جو ہے تمام گناہ کرتے ہیں اور بلکہ زیادہ کرتے ہیں, بولے بھائی بوڑھاپا آنے آئے ہونے آ گیا تمہارے پاس اور تمہاری عمر ہو گئی, اس کے بعد تو تم برے کام چھوڑ دو, برے جو کام کرتے ہو کاروبار وہ چھوڑ دو. تو بولے نہیں نہیں ابھی مجھے حج پر جانا ہے, اور حج پہ جاتے تو کیا ہوتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو حج پر جاتا ہے اور حج اچھا کر کے آ جاتا ہے حج, تو اس حج پہ کیا ہوتا ہے, وہ پھر ایسا آتا ہے کہ جیسے اس کی ماں نے ابھی اس کو پیدا کیا تھا, بولے جتنا بھی گناہ ابھی کر لو حج پر جائیں گے سب ختم کر کے آ جائیں گے. تو اسی لیے وہ کہاوت بنی شاید کہ 900 چوہے کھا کے بلی کہاں چلے, وہ کہنے کی آگے مجھے ضرورت نہیں, وہ اسی لیے بنائی گئی ہے کیونکہ لوگ جہاں تمام گناہ کرتے ہیں وہاں کے بھائی سب دھلوا لیں گے, سب ہم اس کے اندر وہ کر لیں گے. تو یہ جو ہے اس طرح کے معاملات ہم اس میں دیکھتے ہیں. تو رمضان کو ہم ایسا بنا لیں رمضان کو کہ ہماری زندگی کے اندر تبدیلی آ جائے, ہماری زندگی کے اندر تبدیلی آ جائے تو پھر رمضان کے مقصد کو ہم نے پا لیا. اور ایسا بھی نہیں کہ آدمی سوچے کہ نہیں یار یہ تو پہلے تو نماز ہی نہیں پڑھتا تھا, پہلے اس کی نفیل نہیں تھی اس کے پاس, قرآن کی تلاوت نہیں کرتا تھا, اب کیا پورے رمضان میں اس نے کیا اب پورا میں ویسا ہی کروں, ایسا بھی نہیں. کیونکہ رمضان آپ کو دیا گیا ہے تو کچھ نہ کچھ تبدیلی اس میں کرنا ہے کہ بھائی یہ میں 10 کام میرے برے ہیں لکھ لے, وہ کہ میں یہ 10 کام برے کرتا ہوں, یہ کام میرے غلط ہیں, شریعت کے خلاف ہیں, تو کم سے کم یہ 2 کام میں اس رمضان میں چھوڑ دوں گا. 2 کم ہو گئے 8 بچے, پھر اگلے رمضان آیا پھر انہوں نے کہا کہ اب میں 2 اور چھوڑ دوں گا. تو کم کچھ نہ کچھ کچھ تو اس کا فائدہ ہونا چاہیے, تو مقصد اس نے پایا ہے. اگر ویسا کا ویسا ہی بعد میں ہو جاتا پھر وہ ختم ہو گیا, اس کا کوئی اس کا بھوکا رہنا کوئی کام نہیں آیا, کوئی اس کے سجدے کرنے وہاں پر جا کر تراویوں کے اندر اپنے آپ کو تھکانا کوئی کام نہیں آیا,
اگر اس کے اندر کچھ تبدیلی نہیں آئی تو کچھ تبدیلی اس کے اندر آنی چاہیے، کچھ تو تبدیلی آنی چاہیے۔ تو یہ ہے کہ پورے رمضان ہم اختیار کرتے ہیں، لیکن اس کے بعد میں اگر تبدیلی نہیں آتی تو پھر یہ سم کو سمجھنا چاہیے کہ رسمی ایک جو ہے رسم تھی، ہم نے اس کو نبھا لی۔ تو اللہ کا تقویٰ ہم اختیار کریں، اللہ سے ڈر اختیار کریں، اس مہینے کے اندر زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، وہ پورے رمضان اختیار کرتے ہیں۔ معاملہ ایک کرتے تو ہیں تو پڑوسی بھی کہنے لگ جاتے کہ بڑا یہ تو بڑا سدھر گیا ایک مہینے میں، ارے تو بھائی اب کچھ بھی نہیں کرتا، پٹیوں بھی نہیں بیٹھتا، گالی بھی نہیں دیتا، چلاتا بھی نہیں ہے، بچوں کو پریشان بھی نہیں کرتا ہے۔ کئی لوگ ہوتا ہے پٹیوں بیٹھے رہتے، بچے آتے بلاتے ہیں، تھپڑ مار رہا ہے کوئی کسی کو، کیا کر رہا ہے، تب بولے کتے کو نہیں پریشان کرتے، اب یہ نہیں کر رہے، تو وہ بھی سمجھتے ہیں اڑوسی پڑوسی کے ابھی سدھر گئے، لیکن پھر عید اور اسی رات سے معلوم پڑ جاتا ہے کہ ارے کوئی فرق نہیں پڑا اس کے اندر سے، ایک مہینے کی بات تھی، یہ خاموشی تھی، کس سے پہلے کی؟ طوفان سے پہلے کی خاموشی۔ اب تو یہ اس کو جو ہے آج مل گیا، اس کو چھٹی مل گئی، اس کو اب اس کے پاس جو ہے دن میں سب کھانے پینے کا سارا معاملہ آتا ہے، اب یہ شور مچائے گا، تو ایسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو پھر یہ سب دکھاوا ہے، پھر رسم ادائیگی جیسا معاملہ ہمارا ہو جاتا ہے۔ تو اللہ نے 30 روزے فرض کیے ہم پر۔ اب دیکھیے اللہ نے ہم کو پیدا کیا، اللہ خالق ہے، مالک ہے، ہم کو بنانے والا ہے، تو وہ ہم کو جانتا ہے کہ میرے اس بندے کو بنایا ہے تو کتنا وقت اس کے لیے کافی ہے کہ اس کے اندر سدھار آ جائے، اس کے اندر سدھار آ جائے۔ تو اللہ نے ہم کو 30 روزے دیے، زیادہ نہیں دیے کہ 6 مہینے کے دے دو، 4 مہینے کے دے دو، 1 مہینے کے 30 روزے دیے، کہ اللہ جانتا ہے کہ ایک مہینے کے اندر آدمی، ایک انسان، ایک مسلمان سدھر سکتا ہے، اس کے اندر جو ہے تقویٰ پرہیزگاری آ سکتی ہے، تو اللہ جانتا ہے، تو ہم کو اس نے وہ دیا۔ لیکن اس کے بعد بھی اگر سدھار نہیں ہوتا ہے تو پھر ہم سوچ لیں کہ ہم کس کی پیروی کر رہے ہیں، اللہ اس کے رسول کی پیروی کر رہے ہیں یا پھر اس کی پیروی کر رہے ہیں جس کو اللہ نے لعنت ملامت کر کر جنت سے نکالا اور قیامت تک وہ سرکس رہنے والا ہے۔ تو ہمارا حال ایسا تو نہیں ہے کہ ہم صرف نام زبان پر اللہ اور اس کے رسول کا ہے لیکن پیروی کس کی کر رہے ہیں۔ تو 30 روزے کے اندر سدھار آنا چاہیے کہ اس مالک نے آپ کو 30 دیا، تو 30 کے اندر کچھ نہ کچھ تو ہمارے اندر سدھار آنا چاہیے۔ تو ہر سال ہم کیا کریں کہ بڑے بڑے گناہ ہیں، تو ہم کہ ہاں بڑے گناہ یہ میں کرتا ہوں، یہ 2 گناہ میں چھوڑ دوں گا، اور 2 نیکیاں یہ نہیں کرتا تھا میں، یہ میں اس کو شامل کر لیتا ہوں۔ میں نماز پڑھتا تو تھا، جمعے کی پڑھتا تھا، اب ایک کام کروں گا، میں نماز 5 وقت کی شروع کر دوں گا، یا کوئی 5 وقت کی نماز پڑھتا تھا لیکن گھر پڑھتا تھا، نہیں میں 2 وقت کم سے کم کیسے بھی نکال کر میں جماعت کے ساتھ میں اس کو پڑھنے کی کوشش کروں گا۔ میں 3 پڑھتا تھا جماعت کے ساتھ، اب میں شروع کروں گا کہ 2 تو کم سے کم وہ کر دوں، 5 میں کر دوں، 4 میں کر دوں۔ تو کچھ نیکیاں کو اضافہ اور کچھ برے کام کو ہر سال اس کو چھوڑتا رہے گا، تو انشاءاللہ 8-10 سال کے اندر اس کے اندر سارا ایسا بھی نہیں کہ میں کہہ رہا ہوں کہ نہیں ابھی کے بھی اسی رمضان میں ہونا چاہیے، اگلے میں تو آنا ہی نہیں چاہیے کچھ برائی۔ فطرت ہے انسان کی، غلطی کرنا انسان کی فطرت ہے۔ آدم علیہ السلام ہمارے باپ پوری دنیا کے، ان سے غلطی ہوئی، اللہ کے کہنے کے باوجود ہوئی۔ تو انسان غلطی کرتا ہے، لیکن بہترین غلطی کرنے والا کون ہے؟ جو توبہ کر لے، غلطی کرنے کے بعد غلطی کو مان لے اور اس کو توبہ کر لے۔ تو کچھ نہ کچھ نیکیاں اس کے اندر کرے کہ بھئی میں نماز کو شروع کروں گا، میں قرآن نہیں پڑھتا تھا، اب میں نے رمضان میں شروع کیا تو اب میں کیا کروں گا، اس کو کنٹینیوس رکھوں، ابھی تو ایک پارا روز پڑھ رہا تھا، اب کم سے کم جو ہے ایک رکو روز پڑھا کروں گا، میں 2 رکو روز، 2 رکو بھی اگر کوئی پڑھتا ہے تو ایک سال کے اندر پورا قرآن ہو جاتا ہے اس کا، 2-2 رکو اگر روز پڑھتا ہے، یا پھر اگر وہ پڑھتا ہے تو بولے میں اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھوں گا، اب میں اس کو جو ہے تفسیر کے ساتھ پڑھوں گا۔ ایک تفسیر بھی اگر ایک مسلمان شروع کرے تو ایک سال میں سمجھتا ہوں ایک تفسیر تو پوری ہو جائے گی، پھر اگلے سال سے پھر ایک نئی تفسیر لی جائے گی، اس کے لیے وقت نکالے الگ سے کہ بھائی اس کا جو ہے وقت میں نکال کے الگ سے جو ہے۔ تو یہ نیکیاں ہم اس کے اندر میں شامل کر سکتے ہیں۔ تو چند باتیں تھیں، راتے میں اللہ سے دعا ہے کہ جو کچھ کہا اور سنا گیا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ جب تک زندہ رکھے ایمان اسلام بھی زندہ رکھے، اللہ جب موت دے سال میں موت دے، اللہ ہم سے راضی ہو، اللہ سے راضی ہو۔ آخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔